إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وفي رواية وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وارزقنا علما رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اس اللہ کے نام سے ابتدا جس کے ناموں کی کوئی انتہا ہی نہیں اس ذات اقدس پر کروڑوں درود و سلام ہو جو تمام جہانوں کے لیے رحمت للعالمین بن کے آئے تھے اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید وبارک علی محمد وعلی آل محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد برادران اسلام واجب الاحترام بزرگو دوستو عزیز ساتھیو لائق احترام ماں اور بہنوں اللہ تبارک و تعالی نے انسان کو پیدا کیا تو اس کے اندر دو قسم کے مرکبات تھے دو چیزوں کے کمبائن کرنے کے بعد لفظ انسان اس پر اطلاق ہوتا تھا سب سے پہلے رب العالمین نے جس چیز سے جسم بنایا وہ دراصل اسی مٹی اور اسی زمین کی تھی اسی وجہ سے فرمایا کہ خلقہ من تراب ہم نے آدم کو کیا ہے مٹی سے پیدا کیا کہیں فرمایا کہ خلقہ من طین کہ ہم نے چکنی مٹی سے پیدا کیا کہیں کہا کہ من طین اللازب کہ ہم نے کیا ہے لیزدار مادے سے پیدا کیا کہیں کہا کہ سلالت من طین کہ اس کے اندر جو گاڑاپن پیدا ہوتا ہے مٹی میں پانی ڈالنے کے بعد ہم نے اس سے پیدا کیا پھر کہیں کہا کہ وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ مِنْ صَلْصَالٍ مِنْ حَمَئٍ مَسْنُونَ وَالْجَانَّ خَلَقْنَاهُ مِنْ قَبْلُ مِنْ نَارِ السَّمُومِ کہ ہم نے آدم کو کھنکھناتی ہوئی مٹی کی سڑی ہوئی گارے سے پیدا کیا اور جنوں کو ہم آگ کی لپیٹ سے اس سے پہلے پیدا کر چکے تھے کہیں فرمایا کہ خلق الانسان من صلصال کالفخار وخلق الجان بمارج من نار کہ ہم نے انسان کو ٹھکری سے پیدا کیا یعنی وہ مٹی جس پر آپ پانی ڈالیں تو وہ چکنی مٹی ہوتی ہے اسے لیزدار بنائیں تو گڑاپن ہوتا ہے پھر اسے دھوپ میں تپائیں تو اس کے اندر سختی پیدا ہوتی ہے پھر اسے آگ میں تپائیں تو وہ ٹھکری کے مانند این کے مانند ہو جاتا ہے تو فرمایا کہ آخری سٹیج اس کا ایسا ہی تھا جو کہ این کے مانند تھا کہ خلق الانسان من صلصال کالفخار کہ ہم نے کالفخار کی طرح کر دیا تھا اسے ٹھکری کی طرح این کی طرح کر دیا تھا پھر اس کے بعد جسد آدم پورا مکمل ہو گیا تو رب العالمین نے اس کو آدم بھی نہ کہا نہ رب العالمین نے اسے انسان کہا نہ ملائکہ کو سجدہ کرنے کے لیے کہا جب تک کہ مٹی کا جو پتلا تھا وہ اپنی جگہ جب قائم تھا تو نہ رب نے اسے انسان کہا نہ وہ فیسلٹیز اس کو عطا ہوئی جو آدم کو اللہ تبارک و تعالی نے عطا کی کب عطا ہوئی تو فرمایا کہ فنفخت فیہ من روحی جب میں اپنی روح کو پھونک دوں فقعوا له ساجدین تب تم سب کے سب سجدے میں گر پڑنا فسجد الملائکہ کے سب سجدے میں گر پڑے جتنے ملائکہ تھے الا ابلیس کے سوائے ابلیس کے کہ رب نے فرمایا
ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu bi yaday, ki tujhe kaun si cheez hai jo maine apne dono haathon se jisko banaya usko sajda karne se inkar kiya. To usne kaha ki ana khairum min, main behtar hu, khalaqtani min nar, mujhe aag se banaya gaya hai, aur khalaqtahu min teen, ke usko to mitti se banaya hai, aur mitti darasal niche jati hai, aag upar jati hai. To rab ke darbar mein سب سے پہلے تکبر کرنے والا اور سب سے پہلا گناہ جو کائنات میں ہوا وہ غلط قیاس اور تکبر ہے. اسی وجہ سے رب نے فرمایا انت تکبر فیہا, اگر تم میرے دربار میں تکبر کرتا ہے فخرج, نکل جا, انک من الصاغرین, تجھے چھوٹا بن کر رہنا ہوگا. تو اس نے کہا انظرنی الی یوم یبعثون, میں تو نکل رہا ہوں لیکن مجھے قیامت تک کے لیے مہلت دے. شیطان کو بھی معلوم تھا مانگنا اگر ہو تو وہ رب سے ہی مانگا جاتا ہے. آج انسان مسلمان ہونے کے باوجود اس کو معلوم نہیں ہے کہ پکارنا صرف رب کو ہے, کبھی اس کو پکارتا ہے, کبھی جھنڈے کو, کبھی بندے کو, کبھی قبر کو, کبھی ولی کو, کبھی وزیر کو, کبھی مشیر کو, کبھی کسی کو, کبھی کسی کو. لیکن شیطان جو رائندے درگاہ بنا تھا اس کو بھی معلوم تھا کہ عطا کر سکتا ہے تو وہ صرف اور صرف رب عطا کر سکتا ہے, اور مانگنا مجھے ہے تو وہ صرف اور صرف رب سے مانگنا ہے. تو اس نے کہا کہ انظرنی الی یوم یبعثون, کہ ہمیں مہلت دے کتنی, جو کہ تجھے معلوم ہے جس دن اٹھایا جائے گا. اللہ تبارک و تعالی نے اس کے اس بات کو قبول کیا, فرمایا کہ انک من المنظرین الی یوم الوقت المعلوم, جا میں نے تجھے مہلت دی لیکن وہ وقت متعینہ وہ صرف مجھے معلوم ہے, نہ تجھے معلوم ہے, نہ جبرائیل کو معلوم ہے, نہ میکائیل کو معلوم ہے, نہ اسرافیل کو معلوم ہے, نہ ملک الموت کو معلوم ہے, نہ انبیاء کو معلوم ہے, نہ آدم کو معلوم ہے, نہ عیسیٰ کو معلوم ہے, نہ ابراہیم کو معلوم ہے, نہ اسماعیل کو معلوم ہے, نہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو معلوم ہے. قیامت کا علم صرف مجھے معلوم ہے. انک من المنظرین الى یوم الوقت المعلوم, وہ وقت جو مجھے معلوم ہے کسی اور کو معلوم نہیں. اسی وجہ سے حدیث جبرائیل میں یہ الفاظ آتے ہیں کہ جب جبرائیل علیہ السلام نے پوچھا کہ مت الساعہ, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم قیامت کب آئے گی, فرمایا کہ مل مسئول عنہا بأعلم من السائل, پوچھنے والا اور جس سے پوچھا جا رہا ہے ان دونوں کا علم اس بارے میں برابر ہے. یعنی جبرائیل بھی نہیں جانتا کہ کب قیامت آئے گی, محمد صلی اللہ علیہ وسلم بھی نہیں جانتے کہ قیامت کب آئے گی. جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو معلوم نہیں ہے پھر دنیا میں کون سا ایسا پیر ہو سکتا ہے, کون سا ایسا سائنٹسٹ ہو سکتا ہے, ایسا کون سے آلات ہو سکتے ہیں جو قیامت کو بتا دے. آج عموماً ایک ایسی چیز پائی جاتی ہے کہ کئی مرتبہ یہ غلغلہ اٹھا قیامت قائم ہو جائے گی 2012 میں, 2000 فلاں میں. اللہ کی قسم یاد رکھو یہ کسی کو معلوم نہیں ہے, یہ رب کا علم ہے. اور ہمیں کبھی دھوکہ نہیں کھانا چاہیے کہ فلاں کے ایکسپریمنٹ سے, فلاں کے مسئلے سے کہ اس کو معلوم ہو گیا. ہاں یہ کہہ سکتے ہیں کہ قرب قیامت کی یہ نشانیاں ہیں, لیکن وقت معین یہ صرف اور صرف رب العالمین کو معلوم ہے. اسألونک عن الساعة ایان مرساہا فیما انت من ذکراہا, لوگ پوچھتے ہیں اللہ کے رسول یہ قیامت کب آئے گی, اللہ کے رسول اس کو بتانے کا آپ کا کیا کام ہے, یعنی آپ نہیں بتا سکتے, آپ کے پاس اس کا علم ہی نہیں ہے تو آپ کیسے بتا سکتے ہیں. تو اللہ نے مہلت دی اس کو کہ چل جو تو مانگتا ہے وہ دراصل کیا ہے تجھے میں عطا کرتا ہوں, لیکن یاد رکھ تیری جو پیروی کرے گا تجھ سمیت پیروی کرنے والوں کو جہنم سے بھر دوں گا. لَأَمْلَأَنَّ جَهَنَّمَ مِنَ الْجِنَّةِ وَالنَّاسِ أَجْمَعِينَ, اس نے بھی ایک چیلنج کیا, اس نے کہا کہ اگر تو مجھے بھیجے گا اور یہ زندگی دے دے گا, لَأَقْعُدَنَّ لَهُمْ صِرَاطَكَ الْمُسْتَقِيمَ, میں سیدھے راستے پہ بیٹھ جاؤں گا, صراط مستقیم پہ بیٹھ جاؤں گا. پھر کیا ہوگا, ثُمَّ لَآتِيَنَّهُمْ مِنْ بَيْنِ أَيْدِيهِمْ وَمِنْ خَلْفِهِمْ وَعَنْ أَيْمَانِهِمْ وَعَنْ شَمَائِلِهِمْ وَلَا تَجِدُ أَكْثَرَهُمْ شَاكِرِينَ, میں سیدھے سے آؤں گا, میں دائیں سے آؤں گا, میں بائیں سے آؤں گا, میں پیچھے سے آؤں گا,
میں سامنے سے آؤں گا, ہر طرح اس کو گمراہ کروں گا, یہاں تک کہ تو اکثروں کو ناشکرا ہی پائے گا. اللہ کے پاس یہ شیطان جو چیلنج کیا تھا, اس چیلنج کو ہم ادا کر رہے ہیں آج. اسی وجہ سے رب کہتا ہے وَلَقَدْ صَدَّقَ عَلَيْهِمْ اِبْلِيسُ ظَنَّهُ, ابلیس کا جو گمان تھا اس کو تم لوگوں نے ثابت کر دیا, سچ کر دکھایا. اس نے ایک چیلنج کر کے آیا تھا کہ وَلَا تَجِدُ أَكْثَرَهُمْ شَاكِرِينَ, اکثر کو تو شکر گزار نہیں پائے گا, آج ہم ناشکرے بنے پھرتے ہیں. یہ چیلنج دراصل ابلیس کا تھا, ہم مدد کر رہے ہیں اس چیلنج میں کہ واقعیتاً ہم ناشکرے ہیں, لیکن رب کا بھی ایک چیلنج تھا, کہا کہ الا عبادک منہم المخلصین, جو میرے مخلص بندے ہیں اس پر تیرا کوئی کام نہیں چلے گا, کوئی پاور نہیں چلے گا. مخلص نہیں کہا, مخلص نہیں کہا, فرمایا کہ الا عبادک منہم المخلصین. مخلص, مخلص اس میں فاعل ہے لیکن مخلص اس میں مفعول ہے. خالص کرنے والے, نہیں نہیں نہیں, خالص اپنے آپ کو بنا دیے ہوئے لوگوں کو, جو رب کے لیے جیتے ہیں, جو رب کے لیے مرتے ہیں, جو رب پہ یقین رکھتے ہیں, جو رب کہنے کے بعد استقامت کے ساتھ اس پر کھڑ جاتے ہیں, جم جاتے ہیں. ان الذین قالوا ربنا اللہ ثم استقاموا, جنہوں نے اللہ ہی ہمارا رب کہا پھر اس پر جم گئے, ان لوگوں کے لیے تتنزل علیہم الملائکہ اللہ تخافوا ولا تحزنوا وابشروا بالجنہ التي کنتم توعدون, کہ وہاں فرشتے ان کے لیے اطلاع کرتے ہیں جب روح نکلنے کا وقت آتا ہے. اللہ تخافوا, ڈرنے کی ضرورت نہیں, ولا تحزنوا, غم کھانے کی ضرورت نہیں, وابشروا بالجنہ, تمہارے لیے جنت کی بشارت ہے, التي کنتم توعدون, جس کا وعدہ اس سے پہلے ہی کیا جا چکا ہے. تو غرض کے میں تمہید باندھ رہا تھا, اپنے عنوان کی طرف آ رہا تھا, کیا انٹروڈکشن, کیا تمہید میں نے باندھا کہ انسان کو رب نے پیدا کیا کہ ایک چیز سے نہیں پیدا کیا, دو چیزوں کا مرکب جب بنا تو وہ انسان کہلایا. اگر ان میں سے ایک بھی ختم ہو جاتا تو یاد رکھو ہم اسے انسان نہیں بولتے, اس کا نام نہیں پکارتے, عبد الرحمن, عبد الرحیم, فلاں فلاں کا نام نہیں آتا, اس کا ایک ہی نام ہوتا ہے, وہ نام ہوتا ہے میت کو کب اٹھاتے ہیں, میت. جب تک روح اور جسم ملے تو ہم کہتے ہیں کہ یہ عبد الرحمن ہے, ہاں ہم کہتے ہیں کہ یہ فلاں ہیں, ہم کہتے ہیں کہ یہ علماء ہیں, ہم کہتے ہیں کہ یہ ماسٹر ہیں, ہم کہتے ہیں کہ ٹیچر ہیں, لیکن جب روح منقطع ہوئی, جسم خاکی رہ گیا, تو ہم یہ نہیں کہتے, ہم کہتے ہیں کہ اس کا ایک ہی نام ہے, وہ میت ہے, میت. جب تک روح اور جسم کا اطلاق ایک ساتھ نہ ہوا, تعلق قائم نہ ہوا, اس کو انسان کوئی نہیں بولا. جب اس دونوں کا تعلق قائم ہوا وہاں سے انسان بنا. اسی وجہ سے رب نے فرمایا فنفخت فیہ من روحی, جب میں پھونک دوں روح کو فقعوا له ساجدین, سجدے میں گر پڑنا, اس سے پہلے سجدے میں نہیں, جب تک وہ چشد خاکی رہا, وہ خالی ایک پتلا رہا, لیکن جب میں نے اپنی روح کو پھونکا تو پھر اس کے بعد وہ مسجود ملائک ہوا, ملائک سجدہ کرنے لگے, تابع کر دیا تمام کائنات مخلوق کو. یہ حکم تھا کہ اس انسان کے تابع ہو کے چلو, ہاتھی بڑا ہے لیکن اللہ نے اسے مسخر کیا کہ ایک انسان بیٹھ کے اس کے اوپر کیا حکم چلاتا ہے. سمندر بہت بڑا ہے لیکن رب کے حکم سے وہاں پر وہ کشتیاں لے کے جاتا ہے تو سمندر اپنا سینہ پھاڑ کے اسے کیا ہے راستہ دیتا ہے. اللہ کہتا ہے سورہ بنی اسرائیل میں یہی بات کو وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَمْ وَحَمَلْنَاهُمْ فِي الْبَرِّ وَالْبَحْرِ وَرَزَقْنَاهُمْ مِنَ الطَّيِّبَاتِ وَفَضَّلْنَاهُمْ عَلَى كَثِيرٍ مِّمَّنْ خَلَقْنَا تَفْضِيلًا, ہم نے بنی آدم کو بڑی تکریم دی, بڑی عزت دی, بڑا اونچا کیا, خواہ وہ زمین میں ہو خواہ وہ سمندر میں ہو, ہر جگہ اس کی سواری چلتی ہے, ہر جگہ اس کے لیے کیا ہے, پوری کائنات تابع و فرمان بنتی ہے. تم جو چاہے سلوک کرو, رب کے ساتھ نافرمانی کرو, لیکن تبھی بھی کائنات کا تمام نظام تمہارے فیور میں ہے. سورج نکلتا ہے تو تم ہی دھوپ دینے کے لیے, بارش پڑتی ہے تو تم ہی پانی دینے کے لیے, سمندر بہتا ہے تو تمہارے نظارے کے لیے, رات آسمان پہ تارے سمک چمکتے ہیں تو وہ تمہاری خوبصورتی کے لیے ہے. ایک ایک چیز تمہارے لیے بنائی گئی ہے اور تم رب کے لیے بنائے گئے ہو. یہ اللہ نے فضیلت دی, لیکن یہ فضیلت کب آئی, جب تمہارے اندر روح آ گئی. تو انسان دو چیزوں کا مرکب ہے, ایک جسم ایک روح. اگر اس کو الگ کر دیا جائے تو جسم
اس دنیا میں رہنے کے لائق نہیں ہوتا. ہم کہتے ہیں کب اٹھاتے کب دفناتے, خواہ وہ کوئی بھی ہو, وقت کا بادشاہ کیوں نہ ہو, اگر مر گیا تو پوچھنے والی بات ایک ہی ہوتی ہے, وہ یہی ہوتی ہے کہ میت کو کب اٹھاتے ہیں کب دفناتے ہیں. یہاں رہنے کا اب لائق نہیں ہے, یہاں رہنے کا اب کوئی لائق نہیں ہے, اس کو دفنا دو, یہاں کام اس کا ختم. جب تک روح کا اطلاق تھا, جب تک وہ انسان تھا, روح نکلی پھر اس دنیا میں رہنے کا لائق نہ رہا. جب تک صرف پتلا تھا اس وقت رب نے سجدے کا حکم نہیں دیا, جب اپنی روح کو پھونکا تو وہاں سے اس کے انسان کا اطلاق ہونا شروع ہوا. تو میرے بھائیو, یہ دو مرکبات جس سے انسان بنا ہے, ان دونوں مرکبات کو اسی طرح نگہ دانش کرنا ہے جس سے تم ان دونوں کو زندہ رکھ سکو. اب میں پوائنٹ پہ آ رہا ہوں, اپنی تقریر پہ آ رہا ہوں, بڑے غور طلب اور بہت اہمیت کا حامل ہے. اس پوائنٹ کو سمجھ لیجئے تو ہمارے کل مسائل کا حل ہے. جسم کی نشو نما, اس کی تو توجہ پیدا ہوتے ہی شروع ہو جاتی ہے, ماں دودھ پلانا شروع کر دیتی ہے, کھانے کی عمر کو پہنچتا ہے تو دانت آتے ہیں, اور بڑا ہوتا ہے تو مزے مزے کے کھانے خود چوس کرتا ہے, اور مرتے دم تک بغیر کھائے پیے اس کی زندگی کا کوئی تصور نہیں ہوتا, خواہ وہ غم ہو کہ خوشی, ہر حالت میں اس کے لیے کھانا تیار یا خود تیار کر کے کھاتا ہے. یہ جسم کی نشو نما ہے. اور اس کی نشو نما کہاں سے ہو؟ وہیں سے ہو جہاں سے جسم بنایا گیا. جسم مٹی سے بنایا گیا اور جسم کی نشو نما بھی مٹی ہی میں رکھی گئی. سواء للسائلین, تمہیں برگر کھانا ہے, یہی کی گیہوں لو, یہی کا کیا مال لو, اس کو کچھ نہ کچھ آئٹم تم ملا ہو, لیکن بناؤ تو وہ زمین کا حصہ ہے, آسمان سے کوئی تھوڑی اترا. تم دنیا کا کوئی آئٹم کھاؤ, وہ سب کا سب زمین پہ اگنے والے چارے سے بنتا ہے, اور وہ چارہ زمین کا ہے, اور تمہارا مٹی بھی زمین کا ہے, اور اس زمین کی مٹی سے نشو نما پانے والی ہر چیز مٹی سے بنتی ہے جس سے تمہارا جسم پلتا ہے بڑھتا ہے. کیونکہ جسم جو بنایا گیا وہ مٹی سے بنایا گیا, تو اس کی غذا پر تو تم توجہ دیتے ہو. کوئی بھوکا پیاسا نہیں رہتا, وہ ہمیشہ یہی تلاش کرتا ہے تو کھانا کہاں ہے, وہ یہی تلاش کرتا ہے تو اچھا کھانا کہاں ہے, اچھا پینا کہاں ہے. لیکن جہاں اس کا جسم ہے اسی کے ساتھ ساتھ اس کے لیے ایک روح ہے, اس کا کبھی اس نے تجزیہ کیا, انتظام کیا کہ وہ بھی بھوکی ہے, اس کو بھی کھانا چاہیے, اس کو بھی پانی چاہیے, اس کو بھی تر و تازہ رکھنا چاہیے. اور جیسے زمین کی غذا مٹی سے ہے, اور زمین کی غذا سے انسان کی اپنی جسمانی نشو نما ہوتی ہے, بھی آئی نہیں, روح زمین کی ہے ہی نہیں, روح آسمان سے آئی ہے, روح آسمان سے آئی ہے, اور روح کی غذا بھی آسمان سے ہی ہو سکتی ہے, زمین کی نہیں ہو سکتی. روح کی غذا بھی آسمان سے ہی ہو سکتی ہے, اور وہ غذا کون سی ہے؟ روح کی غذا جو آسمان سے وحی اتری. وَيَسْأَلُونَكَ عَنِ الرُّوحِ, لوگ پوچھتے ہیں کہ یہ روح کیا ہے. یہاں پر روح سے مراد صحیح ترین مفسرین کے اقوال کے مطابق وحی ہے. جبرائیل نے جو وحی لائی, اللہ تبارک و تعالی نے اس کو روح کہا, تو کہا کہ قل الروح من امر ربی, یہ اللہ تبارک و تعالی کا امر ہے, یہ کلام ہے جو رب نے القا کیا ہے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف, اس کا نام بھی روح. اور زیادہ گہری نظر سے دیکھو, جو فرشتہ لاتا ہے اس کا نام بھی روح. جبرائیل نے وحی لائی علیہ السلام, ان کا نام ہے وَإِنَّهُ لَتَنزِيلُ رَبِّ الْعَالَمِينَ نَزَلَ بِهِ الرُّوحُ الْأَمِينَ, اس کو روح الامین لے کے اترے ہیں. اترنے والے فرشتے کا نام بھی روح. يَوْمَ يَقُومُ الرُّوحُ وَالْمَلَائِكَةُ صَفَّا لَا يَتَكَلَّمُونَ إِلَّا مَنْ أَذِنَ لَهُ الرَّحْمَنُ وَقَالَ صَوَابًا, کہ ملائکہ اور روح الامین جبرائیل سب باندھے کھڑے ہوں گے, تو لانے والے فرشتے کا نام بھی روح, قرآن کا نام بھی روح, وحی کا نام بھی روح,
اور ہمارے اندر جو کام کر رہا ہے اس کا نام بھی روح. اس روح کی غذا رب العالمین نے آسمان میں رکھی اور آسمان سے اس کو اتارا, اور اس کو جب تک آپ غذا نہ دیئے تو آپ کی روح بھوکی بھی ہے, پیاسی بھی ہے, زخمی بھی ہے, ترستی ہوئی بھی ہے. لیکن انسان روح پہ توجہ نہیں دیتا بلکہ صرف اور جسم پہ توجہ دیتا ہے, تو جسم تو نشو نما پاتا ہے لیکن روح کو غذا نہ ملنے کی سبب اتنی وحشت شروع ہوتی ہے, اتنی وحشت شروع ہوتی ہے کہ جتنا دنیا کے اندر وہ مصروف ہوا, اس کے اندر رغبت پائی, اس کے اندر مصروف ہوا اور اتنے بڑا انسان بنا, لیکن رب کی وحی سے استفادہ نہ کیا, کلام اللہ کو نہ پڑھا, اللہ تبارک و تعالی کے قرآن کو نہ پڑھا, اس کی اہمیت کو نہ جانا, اپنی زندگی نہ لگائی, اس کی ویرانی بڑھتی جاتی ہے. حتیٰ کہ بڑے بڑے پیسے والے تمام عیش و آرام کے باوجود خودکشی کرنے پہ مجبور ہوتے ہیں. آپ نے دیکھا, کبھی ایک مثال بناؤ, ایک مثال پوری دنیا کی لاؤ میرے سامنے, کسی عالم اور حافظ نے خودکشی کی ہے, ایک مثال لاؤ مجھے. اس کا دل اندر کا تر و تازہ رہتا ہے, روح تر و تازہ ہوتی ہے, اسے کبھی غمگینی نہیں چاہتی. کتنے ایسے مثال میں آپ کو لاؤں جن کے پاس پیسہ تھا, فلیٹ تھے, بڑے بڑے کہیں کروڑوں کے ڈالرز کے مالک تھے, لیکن خودکشیاں کر کے مرے. کتنے ایسے ہیں جن کے چاہنے والے میڈیا میں ہزاروں تھے, سینی ایکٹر کے اندر ان لوگوں کا بڑا مقام تھا, سینی ایکٹر تھے, بڑے بڑے کہیں ماڈلز تھے, اور بڑے بڑے ان کے لیے بنگلے تھے اور دنیا چاہتی تھی, اور ان کے فین, ان کے فالوور فلاں فلاں اتنے تھے, لیکن خودکشی کھا کے مر گئی, زہر کھا کے مر گئی, خودکشی کر کے مرے. کیوں؟ دنیا کی ہر آسائش اس کے پاس تھی, آخر کون سی ایسی غمگینی تھی جس کی وجہ سے وہ آخر کار خود اپنی جان لے بیٹھی؟ اس واسطے کہ تو نے صرف اپنے جسم پہ توجہ دی تھی, روح پہ توجہ نہیں دی تھی. جو روح تیرے اندر کام کرتی ہے وہ مردہ ہوتی چلی گئی, یہاں تک کہ دنیا کی ہر آشائی رہنے کے باوجود بھی تیرے اندر ہمیشہ اندھیرا چھاتا گیا, حتیٰ کہ اندھیرا اس حد تک بڑھا کہ تو اپنے آپ سے وحشت کرنے لگا اور آخر کار اپنے آپ کو ہی گواں بیٹھا. ایک مثال اس کے برعکس لاؤ, ایک متقی پرہیزگار نے خودکشی کی, سوال ہی نہیں پیدا ہوتا. ایک عالم نے, سوال ہی نہیں پیدا ہوتا. کیوں؟ اس کا کھانے پینے کا مسئلہ ایسے ہو کہ ایک وقت کی روٹی بھی نہیں مل رہی ہو, لیکن اللہ کی قسم, اللہ کی قسم, سہبارہ اللہ کی قسم کھا کے کہتا ہوں, اس کا دل اتنا خوش محترم و مکرم ہوتا ہے اور وہ مطمئن ہوتا ہے کہ اس کے لیے وہ چیزیں کبھی غم کے اندر ڈوبنے کا سبب نہیں بنتی. اسی وجہ سے رب نے فرمایا, الذین آمنوا وتطمئن قلوبهم بذکر اللہ, الا بذکر اللہ تطمئن القلوب. ایمان لانے والو یاد رکھو, اصل میں اللہ تبارک و تعالی کا ذکر ہی دلوں کا اطمینان ہے. اور ذکر کیا ہے؟ اللہ اللہ کے نعرے لگانا ذکر ہے؟ نہیں نہیں نہیں, پوچھو خود قرآن سے کہ ذکر کیا ہے. فرمایا, انا نحن نزلنا الذکر و انا له لحافظون, ہم نے اس ذکر کو نازل کیا اور ہم ہی اس کی حفاظت کرنے والے ہیں. الذکر کیا ہے؟ القرآن, اللہ کا کلام ہے. اس کلام کو پڑھنا, اس کلام کو سمجھنا, اس کلام کی تلاوت کرنا, اس کلام کے لیے اپنی زندگی کھپانا, اللہ کی قسم یاد رکھو, یہ سب سے افضل ترین کام ہے. اور دنیا کا سب سے بہترین ٹیچر, دنیا کا سب سے بہترین طالب علم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کے مطابق ایک ہی ہے. فرمایا, خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ. یاد رکھو لوگوں, تم میں کا سب سے بہترین وہی ہے جو اس قرآن سیکھے یا تو سکھائے. انجینئرنگ پڑھانے والا بہتر نہیں ہے. ہاں ہو سکتا ہے اچھا ہو, لیکن بہترین کبھی نہیں ہو سکتا. ڈاکٹری پڑھانے والا بہترین نہیں ہو سکتا. ہاں ہو سکتا ہے کچھ اچھے ہوں, بہتر ہوں. دنیا کا کوئی فن پڑھانے والا بہتر نہیں ہو سکتا. ایک ہی فن ہے پڑھانے والا جس کو رب العالمین نے اپنے حبیب کے ذریعے کہا ہے, وہ قرآن ہے, وہ قرآن ہے, وہ قرآن ہے. فرمایا, خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ. دیکھو لوگوں, یاد رکھو, قرآن سیکھنا اور سکھانا یہ تم میں سب سے بہترین افراد کا کام ہے. اب آئیے ایک اور جائزے, ایک اور طریقے, ایک اور نظریے کے تحت اس قرآن کی عظمت کو جانیں. آج میری ٹاپک ہے قرآن کی عظمت اور اس کے حقوق. پتہ نہیں مجھے وقت بھی ملے گا یا نہیں حق پر بیان کروں, لیکن میں پہلے عظمت پہ آ جاتا ہوں تاکہ آپ لوگ عظمت کے تو قائل ہو جائیں
یہ رواداری میں، سنسنائی باتوں میں، یہ رسمن کیا ہے، چھوم لینا، اٹھا لینا، یہ چیز اٹھا کے پھر غلاف میں لپٹ کے تابدانوں کے اوپر رکھ دینا کہ بس میرا معاملہ ختم، میں نے کیا ہے چوم لیا ہے، میں نے کیا ہے پیار کر لیا ہے، میں نے کیا ہے تاروں کے غلاف میں اس کو بند کر دیا ہے، میرا حق پورا ہو گیا. نہیں نہیں نہیں، ہم اس کی عظمت کو جانتے ہی نہیں ہیں. یہ تو آیا ہی زندہ لوگوں کے لیے اور ان کی زندگیاں بدلنے کے لیے. لینذر من کان حیا، یہ تو زندہ رہنے کے لیے ڈراوا ہے. ہم اس کو مردوں کے لیے استعمال کرتے ہیں. رب تو کہتا ہے یہ زندوں کے لیے کیٹ لاک ہے، یہ تمہارے لیے آیا ہے اور تمہارا ہی ذکر اس کے اندر ہے. لقد انزلنا الیکم کتابا فیہ ذکرکم، ہم نے یہ کتاب نازل کی ہے، کیا ہے اس کے اندر، اس میں تمہارا ذکر ہے. افلا تعقلون، عقل نہیں رکھتے تم، تمہارا ذکر رب نے رکھا اور تم اپنے ذکر کو کبھی پڑھتے ہی نہیں. تم کیا بننا ہے، تم کو کیا کرنا ہے، تم ہو کون، یہ رب العالمین گفتگو کرتا ہے اور ہمیں معلوم ہی نہیں ہے. اب آئیے، میں نے سورہ رحمان کے چار آیات تلاوت کی، چار آیات تلاوت کی اور بڑا پیارا سورہ ہے، ہر سورہ پیارا ہے لیکن رحمان انتہائی پیارا سورہ ہے، خواہ وہ تلاوت کا انداز ہو یا معنوی انداز ہو، ان دونوں کی حیثیت سے اس کا مقام بہت اعلیٰ ہے. اور اس کو اللہ نے شروع کیا ہے الرحمن، رحمان، الرحمن، رحمان. اپنا تعارف کس حیثیت سے کروا رہا ہے؟ اللہ نہ، عزیز نہ، علیم نہ، حکیم نہ، اللہ کے 99 نام اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ 99 ہیں، اور دوسرے احادیث گواہ ہیں کہ 99 بھی وہ ہیں جو بتا دیا ہے، 99 ہی ہیں، نہیں، اللہ نے جو بتایا ہے وہ 99 ہیں، بے شمار ہیں جو اسماء اللہ نے ابھی بتایا ہی نہیں، تو اور بھی بہت سے نام ہیں، ان میں 99 بتایا ہے. اور یہ 99 نام میں اللہ تبارک و تعالی کا ہر نام صفاتی ہے، اور اللہ کے بعد جتنے نام ہیں سب اللہ کی صفتیں ہیں. اب لفظ اللہ بھی آ سکتا تھا، لفظ رحیم بھی آ سکتا تھا، لفظ کریم بھی آ سکتا تھا، لفظ حکیم بھی آ سکتا تھا، لفظ عزیز بھی آ سکتا تھا. هو اللہ الذی لا الہ الا ہو عالم الغیب والشہادہ هو الرحمن الرحیم، یہاں پر بھی دیکھیے رحمان پہلی صفت لائے. هو الله الذي لا اله الا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الغفار المتكبر سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق باري مصور له الاسماء الحسنى. اتنے نام گنا کے کہا کہ ہر اچھا نام رب کا نام ہے، یہ جتنے اللہ کے نام ہیں وہ سب اچھے ہی نام ہیں. وللہ الاسماء الحسنى فادعوه بها، اللہ کے جتنے نام ہیں سب اچھے اچھے نام ہیں، تم جو نام چاہے پکارو اس کو. لیکن جب اپنا انٹروڈیوس کرایا تو پہلا نام اپنی حیثیت سے انٹروڈیوس کرایا تو وہ رحمان ہے، جیسا کہ الحمدللہ رب العالمین، اللہ رب العالمین ہے. کون ہے وہ اللہ؟ وہ رب العالمین کون ہے؟ فرمایا الرحمن، وہ رحمان ہے، وہ رحمان ہے. تو معلوم ہوا کہ اللہ کے بعد سب سے اونچا نام جو کوئی استعمال نہیں کر سکتا وہ رحمان ہے. ہاں ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ بھائی یہ رحیم صاحب ہیں، ان کا نام عبدالرحیم ہے تو ہم کہہ سکتے ہیں کہ بھائی یہ رحیم صاحب ہیں، بھائی یہ عزیز صاحب ہیں، لیکن کبھی ہم یہ نہیں کہتے یا نہیں کہہ سکتے بھائی یہ رحمان صاحب ہیں. رحمان انڈیویجول استعمال کرنے سے علماء نے منع کیا ہے. کیوں؟ رحمان صرف اور صرف رب ہی ہو سکتا ہے، رحیم بہت سے ہو سکتے ہیں، رحمان کسی کو. اس لیے جب رب نے اللہ کے رسول کے لیے یہ لفظ استعمال کیا، لقد جاءکم رسول من انفسکم عزیز علیہ ما عنتم حریص علیکم بالمؤمنین رؤوف الرحیم. رؤوف اللہ کے رسول کے لیے استعمال ہوا، رحیم اللہ کے رسول کے لیے، رحمان استعمال نہیں ہوا. رحمان صرف اللہ کے لیے استعمال ہونے والا نام ہے. جیسے اللہ کسی کے لیے استعمال نہیں ہوگا بعینی، اسی طرح رحمان کسی کے لیے استعمال نہیں ہوگا.
یہ رب کا سب سے اونچا نام ہے، یہ اکیلا کسی کے لیے استعمال نہیں ہوگا۔ تو گویا کہ صفات کے جتنے نام ہیں ان تمام میں اعلی و ارفع نام اللہ کے بعد اگر کوئی ہے تو وہ رحمان ہے۔ تو یہ اپنے ناموں کی سب سے اونچی صفت کو رب نے کہا الرحمن۔ تمہارا رب کون ہے معلوم ہے؟ وہ رحمان ہے۔ 99 ناموں میں یا جتنے نام اس کے ہیں ان سب میں سب سے اونچا جو ہے وہ رحمان ہے۔ اور یاد رکھیے، یہ رحمان سے مشرکین مکہ کو بڑی چڑ تھی، وہ اللہ کو مانتے تھے ہاں، لیکن رحمان کو نہیں مانتے تھے، وہ غصہ کرتے تھے ہاں، وہ بسم ہی تعالی لکھتے تھے اللہ کے نام سے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم صلح حدیبیہ میں آئے تو معاہدہ لکھنے کی ضرورت پیش آئی، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بسم اللہ الرحمن الرحیم لکھا، بسم ہی تعالیٰ نے لکھا۔ تو مشرکین مکہ نے کہا کہ یہ رحمان رحیم کون ہے ہم نہیں جانتے، ہاں بسم ہی تعالیٰ لکھو یا بسم کا اللہم لکھو، اسے ہم مانتے ہیں، اللہ کو مانتے تھے وہ لیکن رحمان کو نہیں مانتے تھے۔ اسی وجہ سے رب نے کہا وہم یکفرون بالرحمن، یہ بدبخت رحمان کا انکار کرتے ہیں۔ قل ادعوا الله عبد الرحمن، دیکھو لوگو تم اللہ کہہ کے پکارو، رحمان کہہ کے پکارو، ایما تدعو فله الاسماء الحسنى، جو چاہے کہہ کے پکارو، یہ رب کے اسماء ہیں اور رب کا ہر اسم بڑا خوبصورت اور اچھا ہے۔ تو مشرکین مکہ کو رحمان سے چڑ تھی اور رب نے کہا کہ رحمان میرا نام ہے، یہ نہیں کہا کہ قل ادعوا الله عبد الرحيم، نہیں بولا قل ادعوا الله عبد الحزيم، نہیں بولا، کہا تو کہا قل ادعوا الله عبد الرحمن، تم رحمان پکارو یا اللہ پکارو، یہ دونوں ایک ساتھ کے نام ہیں۔ تو رحمان پورے صفات اللہ کے اسموں میں اتنا اونچا ہے، اس اونچائی کا ذکر پہلے کیا۔ کیوں میں بتا رہا ہوں معلوم؟ اگلی آیت کو سمجھانے کے لیے۔ سب سے چوٹی کا جو نام تھا اپنے صفت کے اعتبار سے کہا کہ رحمان۔ اچھا یہ رحمان جو اپنی سب سے اونچی صفت دے کے تمہیں بلا رہا ہے، تمہیں تعارف کروا رہا ہے، کیوں؟ علم القرآن، ہاں کہا کہ وہ رحمان ہے جس نے تمہیں قرآن سکھایا، ہاں یہ نہیں کہا کہ تمہیں دنیا سکھائی، تمہیں ہسٹری سکھائی، تمہیں زوالجی سکھائی، تمہیں باٹنی سکھائی، تمہیں فلاں علم دی، حالانکہ ہر وہ علم جو ہے تمہیں آیا ہے یہ رب کی طرف سے ہی آیا ہے، رب نے ہی سکھایا ہے۔ ہاں ولا یحیطون بشیئ من علمہ الا بما شاء، پورے علم کا یہ احاطہ میرے ہاتھ میں، میں اس میں سے علم جس کو چاہے دیتا ہوں، لیکن جب اپنی نسبت کا خیال آیا، اپنی نسبت کی بات آئی، اپنی نسبت کی طرف کام کیا، تو فرمایا کہ رحمان وہ ہے جو تمہیں قرآن کی تعلیم دیا۔ جیسے چھوٹی کا اسم سب سے پہلے رحمان ہے، ویسے ہی چھوٹی کا علم کوئی ہے تو قرآن ہے، دنیا کا کوئی علم اس کا مقابلہ نہیں کر سکتا۔ اپنا سب سے بہترین نام استعمال کیا، اس کے ساتھ سب سے بہترین علم کو، میں رحمان ہوں اس واسطے تمہیں قرآن سکھایا ہوں۔ یاد رکھو قرآن نہ سیکھے تو پھر تو تم نے کوئی علم حاصل ہی نہیں کیا، جاہل ہو، نرے جاہل ہو، ڈاکٹر ہے، ایم بی بی ایس ہے، ایم ایس ہے، پھر اس میں بھی کیا پی ایچ ڈی ڈگری لیے ہوئے ہیں، لیکن اللہ کی قسم کھا کے کہتا ہوں دوبارہ اور سہبارہ، اللہ کی قسم کھا کے کہتا ہوں، اگر اس نے قرآن نہیں پڑھا ہے تو وہ جاہل مطلق ہے پکا، اس کو کوئی علم نہیں ہے۔ علم قرآن ہے، علم القرآن، ہاں خلق الانسان، دیکھیے اللہ نے جانور بنائے، چرند پرند بنائے، شیر بنایا، ہاتھی بنایا، ویل مچھلی بنایا، بڑے بڑے مخلوقات بنائے، اللہ نے یہ سب نہیں کہا کہ میں نے بنائے۔ یہاں پر پھر وہ چھوٹی کا معاملہ آ گیا کہ خلق الانسان، اس نے انسان بنایا، کیوں؟ مخلوقات میں انسان کی جو منزلت ہے وہ کوئی مخلوق اس کی ٹکر کی نہیں ہے۔ تو ہر بات اونچی، میرے اسم میں رحمان اونچا، میرے اسماء و صفات میں رحمان سب سے پہلے، کہا کہ الرحمن، تعلیم میں سب سے اہم تعلیم قرآن، کہا کہ علم القرآن، مخلوقات میں سب سے بہترین کون ہے؟ انسان، کہا کہ خلق الانسان۔ اب چوتھی بات بھی سن لیجئے، علمہ البیان، اس کو بیان کرنے کی طاقت دی، یہ بھی
پورے مخلوقات میں امتیازی شان صرف اور صرف انسان کی ہے، کوئی نہیں بیان کرتا. اگر جانور بیان کرتے، بندر بیان کرتا، تو یاد رکھو آج وہ بھی پکا کے بریڈ کھاتا، آج وہ بھی پکا کے برگر کھاتا، لیکن وہ وہی پھل توڑ کے کھاتا ہے جو آج سے 2000 سال پہلے کھاتا تھا. اس کے اندر کوئی ترقی نہیں ہوئی. وہی ویل مچھلی کیا ہے، وہی تیرتی ہوئی، وہی کھاتی ہے جو وہ پہلے 2000 سال پہلے کھاتی تھی. شیر اب بھی وہی چیر پھاڑ کے کھاتا ہے، اسے مسالہ ڈال کے، تیل ڈال کے، گرم گرم کباب تل کے، چکن 65 کھانا نہیں آتا. وہ وہی کھا رہا ہے جو 2000 سال پہلے کھا رہا تھا. کوئی ترقی نہیں ہوئی کسی میں. کیوں؟ ان کو بیان نہیں ہے، ان کو نالج آئی بھی کچھ تو وہ دوسروں کو دے نہیں سکے. آنے والی اپنے شیروں کی نسلوں کو شیر نے کیا نہیں کیا، دیکھو ہمارے باپ دادا یہ کھاتے تھے، لیکن آج سے ہم کیا کریں گے، ذرا پکا کے کھائیں گے. میں تمہیں ذرا اپنی طور پر نالج گین کیا ہوں، میں تمہیں بتاتا ہوں کیسے پکا کے کھانا. نہیں بولا، اسے بولنا نہیں آتا، بیان نہیں آتا اسے. بیان صرف رب نے انسان کو دیا، جس کی وجہ سے یہ تمام ترقی ہے جو آج ہم دیکھتے ہیں. اس نے جو نالج حاصل کیا وہ دوسروں کو دے کے گئے، دیکھو یہاں تک تو میں پہنچا. نیوٹن نے کہا کہ یہ چیزیں میں نے دیکھی، اب تم آگے محنت کرو. نیوٹن پہ محنت کرے تو آئنسٹائن آیا، اس نے دیکھا کہ اس نے یہ بتایا، اچھا اس پہ محنت کریں گے. تو آئنسٹائن نے اور اس پر کام کیا، تو کہیں کیا ہے، اس نے کبھی مقناطیس کو دریافت کیا، کبھی اس کے ساتھ کیا گریویٹی سسٹم کو دریافت کیا، کہیں کیا ایٹم کو دریافت کیا. اس سے پہلے تک ایٹم وہی تھا جو آخری نقطہ تھا، لیکن آئنسٹائن آیا تو کہا کہ نہیں، ایٹم کے اندر بھی خلیے بنتے ہیں، اس کے اندر بھی کیا ہے، نیوٹران، پروٹان، الیکٹران ہے، اس کو بھی توڑا جا سکتا ہے. جب ایٹم کو توڑنے کا مسئلہ آیا تو گویا کہ یہ دنیا کا سب سے دھماکہ خیز مسئلہ تھا، جس سے کیا ہے ایٹم بم بنا. اس سے پہلے یہ تصور نہیں تھا. تو ہر آدمی اپنی کاوش، اپنی تجربہ اور اپنے علم اس کو جوڑ کے بیانیہ انداز میں دیا انسان کو، تو انسان اس کو لے کے آگے بڑھا، تو اس کے حیثیت سے کیا ہے، اس کے اندر ترقی پیدا ہوئی. تو یہ چار چوٹی کی چیزیں رب العالمین نے سورہ رحمان میں بیان کر دی. فرمایا کہ الرحمن علم القرآن، رحمان ہے جو سب سے چوٹی کا اسم ہے. رحمان کیا کیا تمہیں، علم القرآن، قرآن دیا، یہ چھوٹی کا علم ہے. خلق الانسان کسے دیا، انسان کو دیا، یہ چھوٹی کا اللہ کے مخلوقات میں سے پہلے ہی ہے. اور اس کی بیوٹی کیا ہے، علمہ البیان، اس کو بیان کرنے کی طاقت دی. بھائی اوپر بھی جگہ خالی ہے، جو لوگ راستے میں بیٹھے وہ نہ بیٹھے، اوپر بھی جگہ خالی ہے، لوگ اوپر جا سکتے ہیں، آرام سے بیٹھیے. جمعہ میں کیا ہے، سب سے زیادہ ادب اور مجلس کے آداب ہیں، پھلانگتے ہوئے نہ جائیے، اور دوسروں کو راستہ دینے کے لیے آپ بھی تھوڑا سا کیا ادھر ادھر ہو جائیں. پھلانگنے سے اللہ کے رسول نے سخت منع کیا، کہا اگر پھلانگ کے آنے کا جرم اس کو معلوم ہوتا تو وہ 40 سال کھڑا رہتا. ایک دوسرے کو پھلانگ کے مت آنا ہے، خاص کر جمعہ کی محفل میں. اتنی مبارک محفل ہے کہ فرمایا کہ کوئی کیا ہے اپنی کاڑی زمین کی کیا ہے کوئی چیز سے کھیلا تو اس نے بھی لغو کام کیا، اور جس نے لغو کام کیا اس کی جمعہ نہیں ہوتی. ہاں فمن لغا فلا جمعۃ لہ، جو بھی لغو کام کیا جمعہ کی محفل میں، جمعہ کے خطبے میں، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اس کی جمعہ ہی نہیں. اور لغو کام کیا ہے، کتنا کم ہے، ہاتھ سے حرکت کیا کسی کاڑی کو نیچے دیکھتے ہوئے تو وہ بھی اللہ کے رسول نے فرمایا لغو ہے، اور جس نے لغو کیا اس کی جمعہ نہیں ہے. جمعہ کی اتنی بڑی اہمیت ہے، لیکن آج ہمیں افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ امام منبر پہ چڑھنے کے بعد مسجد کیا ہے، یہاں فل ہوئی ہے، پوری ہوئی ہے. حالانکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے تو ہمیں یہ تعلیم دی ہے کہ امام کے منبر پہ چڑھنے سے پہلے آؤ، کیونکہ اگر تم امام کے منبر کے چڑھنے کے بعد آؤ گے تو تم جمعہ تو فقہ کی حیثیت سے تمہارا ہو جائے گا. جمعہ پڑھی؟ ہاں پڑھی بھائی. کب پہنچے؟ 5 منٹ تھا. فقہ بولے گی تمہاری جمعہ ادا ہو گئی. حتیٰ کہ تم رکوع میں بھی مل گئے تو فقہ بولے گی تمہاری جمعہ ادا ہو گئی. لیکن تکمیل جمعہ کے اعتبار سے اللہ کی قسم یاد رکھو، اگر منبر پہ چڑھنے کے بعد کوئی بندہ مسجد میں داخل ہوتا ہے تو اللہ کے رسول نے کہا کہ وہ جو ملائکہ لکھنے کے لیے فرشتے کھڑے ہوتے ہیں دروازے پر جمعہ میں آنے والوں کے رجسٹر، اس میں تمہارا نام درج نہیں ہوتا. ہاں ایسا جمعے کا کیا حاصل جس میں تمہارا نام ہی نہیں آیا؟ ہاں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ جمعہ کے دن 2 فرشتے کیا ہیں، دروازے پہ کھڑے ہوتے. اور اللہ نے ایک مناسب وقت گھڑیوں کے حساب سے تقسیم کر رکھا ہے. پہلی گھڑی میں جو آیا، یعنی سمجھیے کہ 10 بجے کوئی آ گیا اور اس وقت مسجد میں ابھی کوئی نہیں آیا تھا،
وہ پہلی گھڑی شمار کر لو تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ اگر وہ آیا فرش ہو کے نہا کر دھو کر اخلاص کے ساتھ جمعہ کی نیت سے مسجد میں اندر داخل ہو گیا اور وہ پہلی گھڑی تھی جس میں کوئی نہیں آیا تو اس کو ایک اونٹ قربان کرنے کا ثواب ملتا ہے. آج تم چاہ کے بھی نہیں کر سکتے. ایک تو اونٹ 40-50 یعنی تو 70-80 ہزار کا ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ تم راجستھان سے اونٹ لاتے ہوئے گورنمنٹ پکڑ لے گی تمہیں. ہاں تم چاہ کے بھی قربانی نہیں کر سکتے اگر تمہارے پاس 1 لاکھ بھی ہے. اللہ کی راہ میں ایک بڑا اون دینے کا صرف کیا ہے, 2-3 گھنٹے پہلے آ جاؤ, پہلی گھڑی میں آ جاؤ. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ تمہیں کیا ایک اون قربان کرنے کا ثواب. پھر دوسری گھڑی میں وہ گھڑی کتنی ہے وہ اللہ ہی کو معلوم ہے. اب مسجد بھر گئی تھی, ایک صف 11 بجے آیا کوئی بندہ, 11:30 بجے آیا, پتا نہیں وہ دوسری گھڑی میں آیا ہو. اگر یہ معاملہ ہے دوسری گھڑی میں آیا تو وہ ایک گائے قربان کرنے کا ثواب ہے. اب گائے قربان کرنا کتنا مشکل ہے ہندوستان میں آپ کو معلوم ہے. اب کہاں سے جاؤ گائے قربان کریں گے؟ گائے قربان کرنا 1.5 گھنٹہ پہلے آ جاؤ, یہاں قربانی ہو جاتی تمہاری, ثواب بھی مل جاتا. کتنے آسان ہے دیکھا. آتے ہم ہمیں پہلے سے سوچتے, اب بیچ امام چڑھے رہیں گے, اچھا ابھی کتنے منٹ ہیں, انہوں بولتے بھائی 40 منٹس بولتے, تب کا تو آخری میں جائیں گے, 1-2 منٹ ہے تو پہلے سے پورا اندازہ, پوری پلاننگ رہتی جانے کے واسطے. انہوں 40 منٹس بولتے تو 35 منٹس ہو گئے بھائی گھر سے نکلتے, جانے 5 منٹ اللہ اکبر اللہ اکبر اقامت بولیں گے, انہوں بھی اندر داخل ہوں گے. وہ بولتے نا لولا کو شہیدہ میں نام, ویسا کیا ہے میں بھی جمعہ پڑھا بول کے کیا ہے نام آ جانا, بس پہلے ہی پوری پلاننگ ہوتی, یہاں تو جلدی آنے کا. پھر تیسری گھڑی میں آیا تو اللہ کے رسول نے فرمایا کہ اسے کیا ہے بکرا ذبح کرنے کا ثواب ہے. پانچویں گھڑی میں آیا تو اس کو کیا ہے مرغی اللہ کی راہ میں دینے کا ثواب ہے. چھٹی گھڑی میں آیا تو اسے انڈا ثواب, انڈے کا ثواب ملتا ہے اللہ کی راہ میں دینے کا. پھر اس کے بعد جب امام منبر پہ چڑھ جاتا ہے تو فرشتے دفتر اپنا بند کر کے امام کا خطبہ سننے کے لیے بیٹھ جاتے ہیں. اللہ کی قسم اس حدیث کے بنیاد پہ میں کہتا ہوں یہاں فرشتے بیٹھے ہوئے ہیں. جب فرشتے خطبہ سننے کے لیے بیٹھ جاتے ہیں تو پھر آنے والوں کا نام دفتر میں درج نہیں ہوتا. اب جمعہ آپ نے تو پڑھا لیکن جو لسٹ تیار ہوئی تھی مسجد تقی الدین میں فلا فلا آئے رب کے پاس جو لسٹ پہنچے گی اس میں آپ کا نام نہیں. ایسی جمعہ حاصل کرنا چاہتے ہو؟ یاد رکھو جمعہ کی بڑی اہمیت, اذا نودی للصلاۃ من یوم الجمعہ فسعوا الی ذکر اللہ, بھاگو دوڑو دوڑ لگاؤ, اذان ہو گئی حرام ہے تمہارے اوپر کوئی کام کوئی بزنس, دوڑ لگاؤ تم. کون سی اذان؟ جیسے ہی پہلی اذان یا یوں سمجھ لو وقت شروع, بھاگو دوڑو دوڑ لگاؤ. حضرت عثمان کے دور میں اسی واسطے کہ ایک اونچی اذان رکھی گئی تاکہ لوگ سمجھے بھاگے دوڑے تیاری کریں, ایک ایک 2-2 گھنٹے پہلے تیاری کر لیں. اور امام منبر پہ چڑھ گیا پھر اس کے بعد تو سوال ہی نہیں پیدا ہوتا, اس کے بعد تو کیا سوال ہی نہیں پیدا ہوتا. آج میں دیکھ رہا ہوں کہ ہمارے ہاں اس میں تساہل پایا جاتا ہے. اللہ کے لیے یاد رکھو یہ وہ مواقع ہیں جو تم ہزاروں لاکھوں خرچہ کر کے بھی لے نہیں سکتے. پھر غیر جمعہ میں تم کہو کہ اللہ میں فجر کے بعد سے ظہر تک بیٹھ جاتا ہوں, اللہ کی قسم یاد رکھو اللہ وہ ثواب نہیں دے گا. تمہیں کیا ہے 1 گھنٹہ پہلے جمعہ میں آنے کا جو ثواب ہے. وقت کے ساتھ بعض چیزیں متعین ہیں, وہ وقت کے ساتھ ہی ملتے ہیں, اس کے بغیر نہیں ملتے, تو اس کے لیے تیاری کرنا چاہیے. تو ہمارے اندر یہ چیز اچھی طرح یاد رہنی چاہیے کہ آج جمعہ ہے, جمعہ کے لیے الگ غسل, جمعہ کے لیے الگ تیاری, جمعہ کے لیے کیا ہے آپ پورے کیا ہیں آرائش زیبائش کے ساتھ اللہ تبارک و تعالی کی مسجد کی طرف چل پڑے, آپ کو قدم قدم پہ ثواب ہے. یہ میں اس وجہ سے کہہ دیا, اصل میں میرا مضمون نہیں تھا کہ بات کچھ کلیئر ہو جائے. تو اب آئیے اصل بات, یہ عظمت قرآن جب رب نے رکھا اس کے حقوق بھی بتائے. فرمایا الذین آتیناہم الکتاب یتلونہ حق تلاوتہ, دیکھو ہم نے جو آیات اتاری ہیں اس کا حق بنتا ہے کہ اس کی تلاوت کرو. قرآن کا سب سے پہلا حق اللہ کے کلام کو پڑھنا پہلا حق ہے, اور یہ تلاوت اتنی اہم ہے کہ رب نے اللہ کے رسول کو خود حکم دیا 21 پارے کی پہلی آئے, اتلو ما اوحی الیک من الکتاب واقم الصلاۃ. تلا یتلو سے تلاوت بنا اور اسی سے حکم بنتا ہے اتلو, فرمایا اتلو ما اوحی الیک من الکتاب.
اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آپ بھی تلاوت کیجئے اس کتاب کی جو کہ میں نے آپ کی طرف نازل کی. رسول کو تلاوت کا حکم, رسول کو. جب رسول کو تلاوت کا حکم تو ہم نے نہیں, 50 سال ہو گئے اللہ کا کلام پڑھنا نہیں آتا, 60 سال ہو گئے اللہ کا کلام پڑھنا نہیں آتا, ایک لفظ صحیح ادا کرنا نہیں آتا. تجوید کیا ہے, مخارج الحروف کیا ہے, لہجہ کیا ہے, اگر کسی کو پڑھنا آتا بھی تو وہ اردو میں پڑھتا. ہاں, اردو میں پڑھنے کا مطلب یہ ہے کہ قرآن کے معنی ہی تبدیل ہو جائیں. یاسین والقرآن الحکیم انکا لامن المرسلین, ہم پڑھتے ہیں صبر تھے, کیا مطلب ہے معلوم؟ یاسین یہ حکمت بھرا قرآن ہے. انکا لامن المرسلین کا مطلب ہے اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ اللہ کے رسولوں میں سے نہیں ہیں, کفریہ کلمہ ہے, ہم کو پتا بھی نہیں. عام اردو پڑھنے والے یہی پڑھتے ہیں, حالانکہ وہ انکا لامن المرسلین ہے. اگر انکا لامن المرسلین پڑھیں گے تو اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم بے شک آپ رسولوں میں سے ہیں, یہ معنی ہے. اگر اسی لا کو تھوڑا سا کھینچ دیں, لا بنا دیں, تو اس کا مطلب ہوتا ہے کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ رسولوں میں سے نہیں ہیں. عام فہم سورہ قل هو اللہ احد, کہو اللہ ایک ہے. اگر قاف صحیح طور پر مخارج سے نہیں نکالیں, جیسا قاف ادا کرنا ہے, اردو والوں کو تو قاف آتا ہی نہیں ہے, وہ تو قاف اور کاف میں کوئی ڈیفرنٹ ہی نہیں کرتے. اگر کوئی بندہ یوں کہتا ہے قل هو اللہ احد تو کھاؤ اللہ ایک ہے. قل کا مطلب کہو, قل کا مطلب کھاؤ. اب ہم کو بتا ہی نہیں کہ کل کیا ہے, کل کیا ہے, قاف کہاں سے نکلتا ہے, کاف کہاں سے نکلتا ہے, ہمیں تجوید و مخارج کے کوئی کیا ہے معلوم ہی نہیں اصول. تو ایک تو طبقہ وہ ہے جو قرآن پڑھتا ہی نہیں, ایک وہ طبقہ جو پڑھتا ہے لیکن غلط پڑھتا ہے. کل اللہ تبارک و تعالی میدان حشر میں کھڑا کر کے پوچھے کہ تجھے میں نے 40 دیے 50 دیے 60 دیے 70 سال دیے بدبخت, تجھے میرے کلام کی فکر نہ ہوئی, نہ تو کبھی سیکھا نہ پڑھا, تو کیا جواب دیں گے؟ اور یہ سوال حشر کے میدان میں نہیں, جیسے ہی قبر میں دفنائے جاؤ گے سب سے پہلا سوال وہی ہوگا. ہمیں تو کیا ہے, صرف 3 سوالات مشہور ہیں. ہاں ہاں, من ربک, ما دینک, من نبیک, اے ما ھذا الرجل الذی بعث فیکم, تمہارا دین کیا ہے, تمہارا رب کون ہے, تمہارا رسول کون, اتنا ہی یاد ہے. لیکن چوتھا سوال ہم کو معلوم نہیں, زیادہ بتاتے بھی نہیں لوگ, حالانکہ چوتھا بھی ایک سوال ہے. جب بندہ یہ کہے گا کہ میرا رب اللہ ہے, میرا دین اسلام ہے, اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم میرے نبی ہیں, تو چوتھا ایک سوال ہوگا, وہ سوال ہوگا فما ادرکتا, تو کہاں سے جانا, کیسے سیکھا, کیسے معلوم ہوا. تو اگر وہ جنتی ہوگا, وہ صحیح مسلمان ہوگا, تو اس کا جواب ہوگا قرأت کتاب اللہ وآمنت وصدقت به, میں نے اللہ کی کتاب پڑھی, اس پر ایمان لایا, اس پر تصدیق کی, تب مجھے جا کے معلوم ہوا کہ اللہ میرا رب ہے, دین میرا اسلام ہے, اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم میرا رسول ہے. اب اللہ کی قسم بتائیے, یہ بیٹھے ہوئے افراد میں جن نے کبھی قرآن کو چھوا تک نہیں, قرآن پڑھنا جانتے ہی نہیں, جب یہ سوال ہوگا فما ادرکتا, تو نے کہاں سے پڑھا, تو نے کہاں سے سیکھا, تو کیا آپ وہاں جھوٹ بولیں گے قرأت کتاب اللہ, میں نے اللہ کی کتاب پڑھی, جبکہ تم نے پوری زندگی اللہ کی کتاب پڑھی ہی نہیں, تو ہوگا کیا حال, پھر ہوگا کیا حال, وہ ہاتھ اٹھا دے گا, ہاہن ہاہن, ہائے ہائے بدبختی خدبختی, اقول الناس ما یقول, مجھے معلوم نہیں لوگ کہتے تھے میں بھی کہہ دیا, میں نے پڑھا نہیں, لوگ کچھ کہتے تھے میں بھی کہہ دیا, باپ کچھ سکھا گیا تھا وہی میں نے. تو اللہ کے رسول کہتے ہیں کہ پھر ملائکہ وہ ہتھوڑا اٹھائیں گے جو کہ سب سے زیادہ وزنی ہوگا, اور اس میت پہ ماریں گے کہتے ہوئے کہ لا درئیت ولا تلئیت, تو نے نہ تلاوت کی نہ قرآن سمجھ کے پڑھا. پھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ اس مار سے میت 70 گز اندر زمین میں جائے گی, اور ایسی چیخ مارے گی کہ جن و انس کے علاوہ کائنات کی تمام مخلوق سنتی ہے, اور میں دعا کرتا کہ یہ عذاب قبر کی چیخ تم لوگوں کو بھی سنائی دے, لیکن مجھے خیال ہوا کہیں یہ عذاب قبر کے وجہ سے سن لینے کے تم اپنے مردوں کو دفنانا نہ چھوڑ دو, اس واسطے میں نے دعا نہ کی. تمہارے ڈر کے مارے تم مردوں کو دفنانا نہ چھوڑ دو,
اس واسطے میں نے دعا نہ کی، ورنہ تو جن و انس کو چھوڑ کر تمام اطراف و اکناف کی مخلوق سنتی ہے کہ عذاب قبر ہو رہا ہے اور اس کو مارا جا رہا ہے، اس واسطے مارا جا رہا ہے اس نے کلام اللہ نہیں پڑھا، کلام اللہ نہیں پڑھا. تو میرے بھائیو، اللہ کے کلام کی تلاوت کا حق سب سے پہلے بنتا ہے، اور آج آپ کے لیے بہترین موقع ہے کہ یہاں تلاوت القرآن ورکشاپ آج رات سے شروع ہو رہا ہے، تین دن کا جس کو میں پڑھا رہا ہوں. یہ تین دنوں کے اندر اگر کسی کو الف با تا بھی نہ آتا ہو کوئی مسئلہ نہیں، داخلہ لیں اور سیکھیں. ان تین دنوں کے اندر ہمارا تجربہ بھی اللہ کا فضل شامل حال ہو. اگر آپ کو اے بی سی ڈی جس طرح نہ معلوم ہو، ویسے الفابیٹ بھی الف با تا کا نہ معلوم ہو اور آپ کو، لیکن آپ اس تین دن کے ورکشاپ میں جو کہ آج شام سے شروع ہوگا اور کل صبح 10 سے 4 اور اتوار کو 10 سے 4 چلے گا، اگر آپ داخلہ لیں تو انشاءاللہ العزیز آپ اپنے خود ہی سے قرآن پڑھنے لگیں گے. اس کو ہم نے گزشتہ ہفتہ بھی عبد الرحمن مسجد میں آزمایا، وہاں پر بھی پڑھا، تقریباً 300 افراد کے قریب داخل ہوئے تھے. یہ رب کا قرآن پڑھنے کی دعوت ہے. کل یہ نہ کہنا کہ ہمیں کوئی نہیں بتایا تھا. یاد رکھو، رب کے قرآن سے روگردانی کرو گے تو رب کا اعلان ہے سورہ طہٰ کے اندر، من اعرض عن ذکری، جو میرے ذکر سے منہ موڑتا ہے، میرے قرآن سے منہ موڑتا ہے. ہاں آج معلوم ہو گیا، آج پیغام دینے والا ایک چنئی سے آ کے آپ کو پیغام دے گیا. کل آپ اللہ کے آگے نہیں کہہ سکتے کہ ہمیں پیغام نہیں دیا گیا، ہم نے کہہ دیا. یاد رکھو، تمہارا سب سے پہلا فریضہ اللہ کی کتاب کو پڑھنا ہے. اگر یہ کہنے سننے کے باوجود بھی داخلہ نہ لیا، نہ پڑھے، نہ سدھارے اپنی قرآت کو، یاد رکھو اللہ کا فرمان، من اعرض عن ذکری، جو میرے ذکر سے منہ موڑتا ہے، فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنْكَا، اس کی زندگی کو ہم دنیا میں تنگ کر دیتے ہیں. آج دیکھو پیسہ ہے، سکون نہیں ہے. آج دیکھو ایئر کنڈیشن ہے کمرے میں، نیند نہیں ہے. آج دیکھو کیا ہے، گاڑی ہے، لیکن کیا ہے، سب کچھ ہوتے ہوئے انسان تمنا کرتا ہے کہ کاش کہ میں مر جاؤں، کاش کہ میں کیا ہے یہاں سے چھٹکارا پا لوں. تنگ زندگی، 50,000 کماتا ہے پھر بھی تنگی، قرض لے کے مہینہ پورا کرتا ہے. کیوں جی 50,000 کماتے ہو؟ پتہ نہیں کہاں جاتا ہے، برکت ہی نہیں ہے مولوی صاحب. کہاں سے برکت آئے گی؟ جو قرآن کو تم چھوڑے ہوئے وہاں سے برکت آئے گی تمہیں؟ اللہ کی قسم، میں نے انسانوں کو ایسے بھی دیکھا ہے جن کی کمائی 50,000 ہے لیکن جن کے مہینے کا شیڈول، بیوی بچوں کا خرچہ، خالی ٹیبلٹ اور دوائیوں کی 40,000 ہے. کیا برکت، کماتا تو 50,000 ہے لیکن 40,000 ٹیبلٹ کو بھی دوائیوں کو دیتا ہے، انہیں مریض، انہیں مریض، انہیں پھیلے پڑا، پہلا بیٹا پڑا ایک ہفتہ، دوسرا بیٹا پڑا دوسرا ہفتہ، تیسرا بیٹا، بیوی پڑ گئی، چوتھا ہفتہ انہیں پڑ گیا، بس ڈاکٹروں کے بھیجے پورا پیسہ کمائی جا رہی. برکت نہیں، ہیوج اماؤنٹ ہے، فائدہ نہیں. معیشتن ظن کا، ہم اس کی زندگی کو تنگ کر کے رکھ دیں گے دنیا میں. ونحشرہ یوم القیامۃ اعمی، اور کل قیامت کے دن حشر کے میدان میں اندھا اٹھائیں گے. اندھا اندھا، وہ بولے گا قال رب لم حشرتنی اعمی، اے اللہ مجھے اندھا کیوں اٹھایا تو آج، وقت کن تو بصیرہ، اس سے پہلے تو میں بینا تھا، میں دیکھنے والا تھا، آج میں اندھا کیوں، دنیا میں تو میں دیکھنے والا تھا. اللہ تبارک و تعالی کہے گا کہ کیوں معلوم ہے تمہیں، اتت کا آیا تو نہ فنسیتا، تیرے سامنے بھی دنیا میں میری آیتیں، میرا قرآن تھا لیکن تو وہاں اندھا بنا رہا، تو وہاں اندھا بنا رہا. اس کی سزا یہ ہے کہ آج تو اندھا بن جائے، پریکٹیکل، وہاں قرآن موجود تھا، تو نے کبھی اٹھا کے نہیں پڑھا، وہاں قرآن موجود تھا، کبھی تو نے تلاوت نہیں کی. تو اللہ کہے گا اتت کا آیا تو نہ فنسیتا، تو بھولا بیٹھا. وکذالک الیوم تنسا، آج میں تجھے اندھا بنا کے کیا ہے، بھلائے دیتا ہوں، آج میرے سامنے تو ہی قدر. حالانکہ اللہ تعالیٰ بھولتا نہیں، وما کان ربک نسیا، رب تیرے رب کو بھول ہی نہیں ہے، لیکن یہ تنزیہ استعمال کرے گا اللہ اس شخص کے ساتھ کہ تو نے مجھے بھلایا دنیا میں، آج میں تجھے بھلائے دیتا ہوں. مسلمانوں یاد رکھو، کل اللہ قیامت کے دن یہ نہ کہہ دے کہ آج تو اندھا اس وجہ سے ہے کہ تیرے سامنے تلاوت، تیرے سامنے قرآن، تو کیا ہے چمکیلے غلافوں کے اندر لپیٹ کے رکھا لیکن کبھی کھول کے نہیں پڑا، جا آج میں تجھے بھلائے دیتا ہوں. اللہ تبارک و تعالی اس سے بچائے.
بدبخت اپنے فون اپنے لیپ ٹاپ کو دن میں 10 مرتبہ پوچھتا ہے، لیکن کبھی سوچو کہ اللہ کا کلام، اللہ کا قرآن جو تمہارے گھر میں رکھا ہوا ہے کبھی اٹھا کے پوچھا ہے؟ اللہ پوچھ لے کہ بدبخت تیرے اپنے اسکرین کو، تو کیا اسکرین گارڈ کتے، اسکریچ کتے، فلاں کتے، ٹیمپر گلاس کتے، کیا کیا ڈال کے کیا اپنی اسکرین کو بچا تھا؟ ہاں 10 مرتبہ پوچھتا. ارے بدبخت، ایک چھوٹی سی اسکرین کو بچانے کے لیے تو نے اتنا کیا، رب العالمین کا پورا کیٹلاگ تیرے گھر میں تھا، کبھی تو نے اٹھا کے کیا ہے اپنے ہاتھ سے صاف کیا؟ کبھی پڑا اس پہ ڈھول جمی، اس پر مکڑی کے جالے جمے، تو نے کبھی اٹھایا اس کو، کبھی سمجھا، کبھی پڑھنے کی کوشش کی؟ اگر یہ سوال ہو جائے اور اسی وقت اللہ کا فرشتہ موت لینے کھڑا ہو جائے، بتاؤ تمہارا کیا حال ہوگا؟ کیونکہ کسی کی متعین نہیں ہے کہ موت اب نہیں آئے گی، کب کسی کو موت آئے گی کوئی نہیں کہہ سکتا. اور رب جب بلانا چاہتا ہے، اذا جاء اجلهم لا يستاخرون ساعة ولا يستقدمون، ایک لمحہ نہ پیچھے نہ ایک لمحہ آگے، آ کے پکڑتی ہے موت تو اجل ہی نے چھوڑا. موت کس کو چھوڑتی ہے؟ اجل ہی نے چھوڑا، نہ کسرا نہ دارا، اسی سے سکندر صفات بہارا، ہر ایک لے کے کیا کیا نہ حسرت سے دھارا، پڑا رہ گیا یوں ہی ٹھاٹ سارا، جگہ جی لگانے کی دنیا نہیں ہے، یہ عبرت کی جا ہے تماشا نہیں ہے، یہ زندگی کیا ہے تمہارے لیے، اس زندگی کا مقصد کیا ہے؟ یاد رکھو زندگی ایک کرائے کا گھر ہے، ایک نہ ایک دن بدلنا پڑے گا. موج تب تجھ کو آواز دے گی، موت تب کو جب آواز دے گی گھر سے باہر نکلنا پڑے گا. اگر تو نہ نکلے گا تو تیرا خود کا بیٹا کھندوں پہ اٹھا کے لے جا کے منو مٹی کے اندر دفن کر کے چھوڑے گا. نہ کفن میں جیب ہے، نہ قبر میں الماری ہے، کیا لے کے جانا ہے؟ ایک ہی چیز ساتھ میں آئے گی، وہ عمل ہے، وہ قرآن ہے. قرآن قبر میں آئے گا. اللہ کے رسول نے فرمایا قرآن کے اندر 30 آیتوں والی ایک سورہ ہے، اس کو پڑھ لو سوتے وقت، عذاب قبر نہیں ہوگا. سورہ ملک. جسے سورہ ملک کیا ہے وہ معلوم نہیں، انہیں کہاں سے پڑھتا سورہ ملک کا تو کیا کافی لاؤں کیا پوچھتا انہیں، اسے معلوم ہی نہیں کیا بول کے سورہ ملک، انہیں رات میں پڑھتا تو عذاب قبر سے کیسے بچتا؟ تو یاد رکھیے یہ فریضہ ہے، اور آج آپ کو بہترین اپرچونیٹی ہے کہ آپ اس کو حاصل کریں. اللہ تبارک و تعالیٰ کہنے سننے سے زیادہ عمل کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تبارک و تعالیٰ ہمارے گناہوں کو معاف فرمائے. اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں قرآن سیکھنے اور سکھانے کا ذوق عطا فرمائے، استقامت فی الدین عطا فرمائے. اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کو جیسے یہاں اکٹھا فرمایا ہے جنت الفردوس میں بھی اکٹھا فرمائے. ھذا وبالله التوفیق، صلی اللہ وسلم علی نبینا محمد، اسأل اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین من كل ذنب فاستغفروا انه هو الغفور الرحيم.